अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, कोहिनूर एट 9 में खुश आमदीद। मैं हूं तहमीना शेख। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में हम इवेंट्स के हवाले से बात करेंगे और इंडस्ट्री के हवाले से बात करेंगे, जिसमें टीवी भी आ जाता है, जिसमें आपका स्टेज भी आ जाता है, म्यूजिक इंडस्ट्री भी आ जाती है, आर्टिस्ट जो कि स्टेज पे भी होते हैं, टीवी पे भी होते हैं, कमर्शियल्स में भी होते हैं, फिल्म में भी होते हैं। वो तमाम की तमाम इंडस्ट्री मौजूदा सूरत हाल की वजह से बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हुई। मजीद कौन कौन से मसाइल ने जन्म लिया और वो आर्टिस्ट जिन्होंने अपना एक नाम बनाया, पूरी जिंदगी लगाकर, उनका फ्यूचर क्या है। इसी तरह से न्यू कमर्स जिन्होंने अभी इंडस्ट्री में कदम उतारा ही था, जो अभी मैदान में आए ही थे, उनका क्या फ्यूचर है और क्या वो इस तरह से जब एकदम से ब्रेक आ जाता है इतना लंबा, तो जो थोड़ा बहुत सीखा होता है उसमें भी डिस्टर्बेंस आ जाती है। इस पर मैं चाहती हूँ आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे डिटेल के साथ। जो मौजूद शख्सियत मेरे साथ इस टाइम स्टूडियोज में मौजूद हैं, जनाब मुख्तार अहमद साहब हैं, जो कि पाकिस्तान इवेंट्स एंड फैशन एसोसिएशन के चेयरमैन हैं। अस्सलामु अलैकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो मुख्तार साहब, बंडल ऑफ थैंक्स, आपने हमें टाइम दिया। माय प्लेजर, मेरे लिए एजाज की बात है, कोहिनूर ने मुझे इनवाइट किया। बिल्कुल सही। मुख्तार साहब, बहुत से मसाइल हैं, बहुत सी चीज़ें हैं आज के प्रोग्राम में डिस्कस करने वाली। चूंकि आप चेयरमैन हैं, आर्टिस्ट ने भी आपके पास ही आना है, म्यूजिक इंडस्ट्री की बात करें, उनके मसाइल भी उन्हीं के आपके पास आना है और आप ही ने हल करना है। स्टेज की बात कर लें, बेशबहा मसाइल हैं, वो भी आप ही के पास आते हैं। सबसे पहले ये बताएं, इतने सारे मसाइल हैंडल कैसे करते हैं? जी, मैं कुछ भी नहीं करता, ये तो अल्लाह ताला ही करता है। और मिलजुल के, क्योंकि एसोसिएशन में जो लोग हमारे साथ मेंबरान हैं, एग्जीक्यूटिव बॉडी है, काफ़ी सारे लोग हैं, टीम वर्क है, बेसिकली अकेले बंदे का काम नहीं है। तो मिलजुल के कोशिश करते हैं हम कि अच्छी कोई सजेशंस दें अपने इवेंट ऑर्गेनाइजर्स को, अच्छे अच्छे आइडियाज़ दें। अगर कुछ हमारे जॉइंट मसाइल हैं तो वो हम निगोशिएट करें गवर्नमेंट के साथ। और तनकीद करने से तो कोई मसाइल हल नहीं होते, सजेशंस के साथ ही मसाइल होते हैं। कुछ ना कुछ इजी वे निकालते हैं कि हमारे इवेंट्स हाल आबाद रहें और हमारे आर्टिस्टों के घर भी आबाद रहें, उनके चूल्हे भी चलते रहें, कुछ रोज़गार भी चलता रहे और अपनी अपनी डोमेन में रह के सारे लोग काम करें। और हमें, चूँकि हमारी कोई लिमिटेशंस भी हैं, अखलाकी इक़दार भी हैं, हम चाहते हैं कि हमारे जितना भी ये सिस्टम है, जिसको हम कल्चर का नाम देते हैं, शोबिज़ का नाम देते हैं, जिसमें सारी सेगमेंट हैं, तो ये मशरकी इक़दार जो है ना, उसकी बाउंड्री में हम रहें, उससे बाहर ना निकलें। ना हम किसी को कॉपी करें, ना हमें किसी पड़ोसी मुल्क की हमें कॉपी की ज़रूरत है। बेबहा टैलेंट है, बेबहा यहाँ पे हमारे पास लोकेशंस हैं, बेशुमार हमारे पास फ़न है। मौसीकी में देखें हमने नाम पैदा किया, फिल्म में देखें तो हमारे लेजेंड्स बहुत बड़े बड़े नाम पैदा किए। तो हर इंडस्ट्री में, टीवी में हमारे ड्रामा, पीटीवी के ड्रामे का कोई जोड़ नहीं था। तो इस तरह से हमारे जितने सेगमेंट हैं, और हम देखें माशाल्लाह इतने लेजेंड पैदा किए हमने स्टेज से। कॉमेडी में पूरी दुनिया में पाकिस्तान का कोई जोड़ नहीं। ठीक है, इतनी अच्छी कॉमेडी है। और हमारे यहाँ स्टैंड अप कॉमेडी, वन मैन शो जिसे हम कहते थे, बड़े बड़े लेजेंड्स हमने सरजमीन में पैदा किए। शौकी खान है, अमानुल्लाह खान साहब, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे। और लिविंग लेजेंड्स में सुहेल अहमद माशाल्लाह बहुत बड़ा नाम है, और मैनी मोर हैं, हमारे नसीम विकी साहब हैं, कैसर पिया साहब, लंबी लिस्ट है। तो ये सारे सेल्फ मेड फनकार हैं, ना तो किसी इंस्टीट्यूट से पढ़े, ना इन्हें फैमिली की सपोर्ट थी, ना इन्हें मुआशरे की सपोर्ट थी। जब इन्होंने काम शुरू किया, आजकल माहौल बहुत अच्छा है, थोड़ा पेरेंट्स भी एजुकेटेड हैं, और सोशल मीडिया की तरफ से अगर उसको पॉजिटिव देखें तो पेरेंट्स में भी बड़ी अवेयरनेस आई है। अब वो हम जिसको हम इस पे बुरे अल्फाज में इनको इस्तेमाल करते थे इनके लिए कि ये जो सारा जो ये है खान साहबों वाला ही काम है सारा, तो मुआशरे में इनको हम ये इंटरटेनर ज़रूर थे, लेकिन इनकी अपनी रियल लाइफ में वो रिस्पेक्ट हम इनको नहीं देते कि ये कोई अच्छी कम्युनिटी से तल्लक नहीं रखते। ये बड़ा अनफॉर्चुनेट था। तो अब आके ये आहिस्ता आहिस्ता इन आर्टिस्टों की अपनी एफर्ट से और जो कनेक्टेड लोग हैं उनकी अपनी एफर्ट से कैंपेनें चला के इसको थोड़ा इसका रिस्पेक्ट लेवल बेहतर किया। तो आज हम अच्छे एंटरटेनर को फनकार मानने लग गए। इससे पहले ऐसी बात नहीं थी। खा वो गाना गा रहा है, खा वो स्टेज पे है, फिल्म में है, टीवी में, जहाँ कहीं भी है। टीवी फिर कदरे कुछ बेहतर था, लेकिन बाकी सारे सेगमेंट्स को बड़ी डिसलाइकिंग, हम उनको पर्दे में मिलना पसंद करते थे। हम अपने उनको फैमिली इवेंट्स पे नहीं मिलते थे कि ये लोग क्या कहेंगे, मेरे इन लोगों से ताल्लुकात है। ये हमने एक फासला हमने रखा, डेवलप किया। अब वो फासले सिमट के ना अब एक रिस्पेक्ट लेवल बेहतर हो गया।
تو اب کچھ یہ کرونا ایک تو ورلڈ وائڈ ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بیماری ہے, امتحان ہے, اللہ تعالیٰ اس کو دور فرمائیں گے آمین. اور یہ کوئی اتنا پرلونگ نہیں, انشاءاللہ جلدی ہی قابو پا لے گی. گورنمنٹ بڑے اچھے سیفٹی میجرز لیے ہوئے ہیں, جہاں جہاں پرابلمز ہیں وہاں. لیکن کچھ میں ہمارے جو فنکار ہیں اب وہ اس سے متاثر بھی بڑے ہیں, کیونکہ ہماری جو انڈسٹری ہے انٹرٹینمنٹ کی انڈسٹری, یہ سب سے زیادہ ٹیکس پیئر ہے. سب سے زیادہ ٹیکس جو ہے نا وہ انٹرٹینمنٹ پہ ہے, سینما پہ ہے, تھیٹر پہ ہے اور ایونٹس پہ ہے. ٹھیک ہے, زیادہ ریونیو دیتے ہیں ہم دوسرے ٹیکس پیئر سے, یہ زیادہ ریونیو دیتے ہیں. صحیح. لیکن اس کو انسینٹیوز کوئی نہیں ہے. اچھا مجھے کیا بتائیے, آپ نے مختار صاحب گفتگو کے دوران کہا کہ ہمارے پاس بیش بہار ٹیلنٹ ہے اور ہمیں کیا ضرورت ہے کہ کسی بھی ہمسایہ ملک کو کاپی کریں. بڑی اچھی بات کی آپ نے. ٹیلنٹ ہمارے پاس بے شمار ہے. نیو ٹیلنٹ والے لوگ, نیو کمرز جو ہیں, ان کا یہ گلہ شکوہ ہوتا ہے کہ ہمیں موقع نہیں ملتا آگے آنے کا. انڈسٹری والے وہ لوگ, بڑے بڑے وہ نام ہمیں آگے نہیں آنے دیتے, اور اکثر اوقات ڈائریکٹرز کی جانب سے, پروڈیوسرز کی جانب سے بھی یہ گلہ شکوہ کیا جاتا ہے کہ ایک عرصہ ان کو بھی سیکھنے کی ضرورت ہے, پھر ان کو آگے لے کر آئیں گے. کیا یہ زیادتی نہیں ہے؟ یہ بہت بڑی زیادتی ہے. آپ ایک ٹیلنٹ دیکھیں, ٹیلنٹ کا ایک ٹائم ہوتا ہے. اگر آپ 2 4 5 سال بندہ دھکے کھائے گا تو وہ تو اس کی وہ عمر ہی گزر جائے گی. اس کے بعد تو اس کا جذبہ ہی ٹھنڈا پڑ جاتا ہے. جذبہ بھی ٹھنڈا پڑ جائے. عمر کا بھی بڑا فرق ہے نا, بڑا فرق ہے. دیکھیں ایک فیمیل ہے, اگر وہ 18 20 سال میں آتی ہے کچھ اپنا آؤٹ پٹ کرنے کے لیے, آپ 5 7 سال اس کو دھکے کھلائیں گے تو اس کے بعد تو پھر اس کی فیس بیوٹی ختم ہو جائے گی. ٹھیک ہے, وہ جو آپ کا کریکٹر کی ریکوائرمنٹ ہے وہ تو ختم ہو جائے گی. صحیح. تو آپ یہ تو خدا داد صلاحیتیں ہوتی ہیں, صرف اس کے لیے تھوڑا ٹائم ریکوائرڈ ہوتا ہے. جو ہمارے یہاں اوور آل معاشرے میں جو چیز ڈیولپ نہیں ہو سکی وہ ہے پرسنالٹی گرومنگ. ٹھیک ہے. یہ ہم انسٹیٹیوشنل نہیں کر سکے اس کو, یہ ہمارے انسٹیٹیوشنل ہونا چاہیے. یہ پرسنالٹی گرومنگ کا جو سسٹم ہے نا, اس کو ہم تو پرسنالٹی گرومنگ کے لیے زیادہ ٹائم نہیں چاہیے. 2 سے 3 مہینے میں آپ پرسنالٹی گروم کر کے جو آرٹ, اب جو سنگر ہے وہ گانا ہی گائے گا نا, اس سے اداکاری تو ہم نہیں کروائیں گے نا. آپ اداکاری کرو تو جو وہ سنگر بھی وہی ہے جس کو کچھ آتا ہے. تو تھوڑی سی اس کو ٹپس دیں, اس کی پرسنالٹی گرومنگ کریں, اس کی ڈریسنگ ٹھیک کریں, اور اس کے بعد آپ اس کو پلیٹ فارم دیں اور وہاں پہ گائے, اپنی قسمت آزمائے, اور لوگوں تک آواز جائے گی, ٹی وی اخبار اس کو پبلک کرے گا. بالکل آپ نے ٹھیک کہا. لیکن مختار صاحب ایسے بے شمار سنگرز ہیں جو واش روم سنگرز ہیں, لوگوں نے ان کو بٹھایا ہوتا ہے سر پہ اور بلے بلے ہو رہی ہے, ڈم ڈم ہو رہی ہے. ان کے آنے سے پہلے ایسا تہلکہ مچا دیتے ہیں کہ پبلک پاگل ہو جاتی ہے کہ پتہ نہیں کون سا علی ظفر آنے لگا, یا پتہ نہیں, وہ جب بیچارہ آتا ہے اسٹیج پہ تو سارے بیٹھ جاتے ہیں. اب بات یہ بھی غلط بات ہے, مطلب میرٹ سے ہٹ کے نہیں چلنا چاہیے نا. دیکھیں میرٹ جو ایونٹ آرگنائزر ہے نا, جو ایونٹ آرگنائزر ہے وہ کبھی بھی اس طرح کی کوئی فاؤل پلے نہیں کرتا. سفارشی بھی تو آ جاتے ہیں. بالکل نہیں. رشتہ داریاں بھی تو آ جاتی ہیں. بالکل نہیں, بالکل یہ زیادتی, نرم گوشے بھی تو آ جاتے ہیں. یہ آرٹسٹ کے ساتھ زیادتی ہوگی, آپ اس کو مار دیں گے. فرسٹلی وہ اگر کانفیڈنس لوز کر گیا, اچھی پریزنٹ نہیں کر سکا, تو جو امیج وہ لوگوں کے ڈرا کر گیا, جو لائیو لسنر ہے, دوبارہ وہ اٹھ نہیں سکے گا, وہ رسک نہیں لیتا. یہ آرٹسٹ کو بھی سوچنا ہوتا ہے کہ وہ کیا اپنا آرٹ اتنے لوگوں کے سامنے پریزنٹ کر سکتا ہے یا نہیں, اچھی کانفیڈنس سے. اور ایونٹ آرگنائزر جو ہے, میں تو بغیر سنے کسی کو کبھی بھی اپنے ایونٹ میں بالکل نہیں چانس دیتا. لیکن ٹائم کتنا ہوتا ہے؟ 2 سے 3 دن, اس سے زیادہ نہیں. خواہ وہ ماڈل ہے, خواہ وہ سنگر ہے. 2 سے 3 دن. اوکے. ہاں 2 سے 3 دن اس کو کہتے ہیں یار تیاری کر لے, یہ ایونٹ ہے, اس طرح کا تو نے گانا گانا ہے, یا ماڈل کو بتاتے ہیں یہ ایک فیشن شو ہے. صحیح ہے. تو آپ ٹی وی پہ یا یوٹیوب پہ سرچ کرو کہ ماڈل کیسے واک کرتی ہے. ٹھیک ہے. بس آپ کی جو ہے نا وہ باڈی لینگویج ٹھیک ہونی چاہیے. یہ ماڈلنگ خاموش اداکاری ہے, یہ سب سے مشکل اداکاری ہے کہ آپ نے ابھی اپنی باڈی لینگویج سے پورا میسج اور آپ نے اپنی پوری ڈریسنگ کی مارکیٹنگ کرنی ہے. ٹھیک ہے. تو وہ 2 سے 3 دن کافی ہوتے ہیں ٹریننگ کرنے کے لیے. پیشن لوگوں میں اتنا ہوتا ہے, شوق اتنا ہوتا ہے کہ وہ اس سے وہ جلدی سیکھ جاتے ہیں. اچھا یہ بتائیں مجھے مختار احمد صاحب, ماڈلنگ کی جہاں پر آپ بات کر رہے ہیں, تو ماڈلنگ نو ڈاؤٹ ایک بہت اچھا پیشہ ہے جس سے آپ کے ڈریسز بھی گروم کرتے ہیں, آپ کی کمپنیز پوری کی پوری اس سے اچھے انداز میں آگے پیش بھی ہوتی ہیں, کام بھی ہو رہا ہوتا ہے, ڈریسز میں بڑے آگے جا رہے ہوتے ہیں. لیکن سم ٹائمز ماڈلز کے جو ڈریسز ہوتے ہیں اس میں میل آ جائیں یا فیمیل آ جائیں, وہ نہ تو آپ کسی شادی میں پہن سکتے ہیں, نہ آپ کسی فنکشن میں پہن سکتے ہیں, نہ آپ آفیشیل ڈریس کے طور پہ یوز کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل کہ ماڈل اگر یہاں کھڑی ہیں تو اس کی ٹیل وہ 3 محلے پیچھے تک جا رہی ہوتی ہے, ایسا ہوتا ہے نا, جو آپ لوگوں کی واک ہوتی ہے, ریمپ واک آئی تھنک سو اس کا پراپر ورڈ ہے. تو ایسے مطلب اس ٹائپ کی جو ڈریسز ہوتے ہیں, میرا کہنے کا مطلب یہ نہیں کہ یہ غلط ہے, یہ نہیں ہونا چاہیے, لیکن اس کا فائدہ کیا ہے؟ دیکھیں کچھ ویڈنگ اور پارٹی ڈریسز ہیں بہت تھوڑے جو یوز ہوتے ہیں,
وہ اگر ایک کوئی کمپنی کوئی ڈریسز بنا رہی ہے تو اس کے پاس سینکڑوں ڈیزائن ہے. ٹھیک ہے نا, سینکڑوں میں سے ایک آدھا ڈیزائن ایسا بھی ہوتا ہے جو بڑی ہماری ایلیٹ کلاس جو ہے وہ ان کے اپنی شادیوں میں یا اپنی کسی بڑی پارٹیز میں اس طرح کے ڈریسز یوز ہوتے ہیں. اوور آل وہ ہم اپنا ایک کہہ لیں کہ ایک ایکسپرٹیز ہم دکھاتے ہیں, اس سے اپنی ایکسپرٹیز دکھاتے ہیں کہ ہماری کمپنی اتنی ایکسپرٹ ہے, جو ہمارے ڈیزائنر ہے اتنی ایکسپرٹس ہیں کہ وہ اس طرح کا بھی ڈیزائن کر سکتی ہے. یہ مشکل کام بھی ہم کر سکتے ہیں, تو جو آسان کام ہے اس میں ہماری کوالٹی بہت اچھی ہوگی. اور اوور آل جو پریزنٹیشن ہے ماڈل کی, دیکھیں کہ ماڈل جب ریمپ پہ جاتی ہے تو صرف ڈریس نہیں ہے, سینکڑوں چیزوں کو وہ پریزنٹ کرتی ہے. ہیئر سلون کو پریزنٹ کر رہی ہے, جو آپ کے جو بال شال بناتے ہیں, ہیئر سٹائل, پھر کاسمیٹکس, ٹھیک ہے, آپ کی واچ, آپ کی جیولری, آپ کے شوز, میک اپ سارا, ساکس, اتنی زیادہ. اب دیکھیں کہ اس کے ساتھ کتنی انڈسٹری کنیکٹڈ ہے, کتنی انڈسٹری کو ساتھ اکٹھا کر کے ایک ماڈل پریزنٹ کر رہی ہے. ٹھیک ہے, اب اس انڈسٹری کو اگر آپ کاؤنٹ کریں تو وہ لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کا روزگار ہے اس انڈسٹری کے ساتھ, کاسمیٹکس کے ساتھ, شوز کے ساتھ, ڈریسز کے ساتھ, بوتیک کے ساتھ, ٹیکسٹائل کے ساتھ, لاکھوں لوگ ہیں نا. اب وہ لاکھوں لوگ لاکھوں خاندان ہیں. اب یہ سارے سسٹم لاک ڈاؤن ہے, اتنے لاکھوں لوگ بے روزگار بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, اب یہ انڈسٹری ایک ایونٹ آن ہوتا ہے نا, اس کی لائٹ آن ہوتی ہے تو دیکھ لیں کہ لاکھوں لوگوں کا روزگار ایسے چلتا ہے, منی روٹیٹ ہوتی ہے, سرکولیشن میں آتی ہے, ساری انڈسٹری موومنٹ میں آ جاتی ہے, کاسمیٹک سے لے کے ایچ اینڈ ایوری تھنگ. اور جو پریزنٹر ہے obviously اس کو بھی پیسے مل رہے ہیں, جو ایونٹ آرگنائزر ہے, وینڈرز ہیں, ہمارے ایونٹ ہالز ہیں, تو ایونٹ ہالز میں چھوٹے چھوٹے ملازم ہیں جو جن کو ہم سروس مین کہتے ہیں, جو سروس پرووائڈر ہوتے ہیں, بڑی بڑی. اور انفارچونیٹ ہے ہمارے یہاں کہ کبھی کبھی بڑا دکھ ہوتا ہے جب ان کی تنخواہیں پوچھتے ہیں تو کسی کی 12,000 ہے, کسی کی 15,000 ہے. میں نے آج تک نہیں سنا کوئی اس طرح کے چھوٹے لیول کا ملازم کسی نے بتایا ہو کہ میری 20,000 ہے. ٹچ بھی نہیں کیا 20 کو. اندازہ کریں 2 یا 3 بچوں والا باپ کیسے گزارا کرے, 15,000 سیلری بھی نہیں اب لے پا رہا, تو 15 میں گزارا کرنا تو ہم ڈسکس اس کو کر ہی نہیں سکتا. اب تو 15 بھی نہیں اس کو ملی, آف ہے, سارا سسٹم آف ہے. تو سو ایونٹس کو میں ایک سجیشن دینا چاہوں گا کہ جو ایونٹس, سینما اور تھیٹر, اسٹیج جس کو ہم کہتے ہیں, یہ 100% SOPs کو فالو کر سکتے ہیں 100%, کیونکہ یہ سارا سٹنگ پلان. اچھا, یہ ساری چیزیں میں ڈسکس کروں گی آپ کے ساتھ کہ آپ لوگوں کی کیا ڈیمانڈ ہے, یہ کس طرح سے مینج کیا جا سکتا ہے کہ پرابلم بھی نہ ہو اور کام بھی چلتا رہے, اس ساری کو ہم ڈسکس کریں گے. یہ بتائیے مختار احمد صاحب, جیسے کہ آپ نے بتایا ماڈلنگ کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے کہ مختلف انڈسٹریز جو ہیں وہ ایک ماڈل کے ساتھ جڑی ہوتی ہیں کیونکہ وہ ریپرزینٹ کر رہی ہوتی ہے آپ کی جب ریمپ واک کرتی ہے. اچھا, ایک تو بات یہاں تک ہو گئی اور سمجھ میں آ گیا. دوسری طرف میں یہ چاہتی ہوں کہ ہم آج کے پروگرام میں یہ بات ضرور کریں کہ یہ پبلک کی ڈیمانڈ ہے یا یہ آرگنائزر کی ڈیمانڈ ہے یا یہ چیئرمین صاحب کی ڈیمانڈ ہے یا اس کے علاوہ اور کوئی اس کا فائدہ. یہ بتائیے کہ آج کل ایک دلہن کو کھڑا کریں تو سمجھ میں آتی ہے, ہار سنگھار, میک اپ, کپڑے, سب کچھ سمجھ میں آتی ہے اور ہر کوئی دیکھنا بھی اس کو ایسا چاہتا ہے اور آبویسلی اس کو ہونا بھی ایسا چاہیے. جناب, آدمی کو دیکھ لیں, غور سے دیکھنا پڑتا ہے, آدمی ہی ہے, اس کے کپڑے اس قسم کے آ گئے ہیں, اس پہ امبرائڈری ہے, پتہ نہیں وہ سر میں ستارے کا کام کچھ ایسا ہوتا ہے, وہ کیا ہوتا ہے, میک اپ بھی پورا, بیس بھی پوری کی ہوتی ہے. کیا کہیں گے؟ میرے خیال میں ہم اس کو اگر پازیٹیو لیں, نہیں بالکل, ہم دونوں رخ سے پازیٹیو سے شروع کرتے ہیں. پازیٹیو لیں تو جو میل نے انڈسٹری کو سپورٹ کیا, انڈسٹری کو بزنس دیا, اگر وہ میک اپ کرتا ہے تو اس سے اب مین سلون کا بھی فائدہ ہو رہا ہے, کاسمیٹکس کو بھی فائدہ ہو رہا ہے. اچھا, جہاں تک کپڑوں کی بات ہے تو کپڑا اوبویسلی اتنا میچ نہیں کرتا کہ فیمیل کو ٹچ کرے, لیکن چونکہ وہ ایک ایج لمٹ ہے 20 سے 22 سال تک کے جو ہمارے بچے ہیں وہ ذرا اس طرح کے شوق کلر اور اس طرح کے ڈیزائننگ والے سوٹنگ کرتے ہیں, تو وہ بھی آج کل چونکہ ہمارے ہاں یہ سوشل میڈیا کی ذرا زیادہ بھرمار ہے اور ہم زیادہ اس سے ان ٹچ ہے, پوری دنیا سے زیادہ ان ٹچ ہے, کیونکہ نئی چیز جو بھی آتی ہے نا ہم ایک دفعہ اس کی ضرور مت مارتے ہیں اور اس کے بعد پھر آرام سے بیٹھتے ہیں. تو وہاں سے کاپی کر کے لوگ, اب پبلک ڈیمانڈ ہے, لوگ نیٹ سے ڈیزائن اٹھاتے ہیں, بھیج دیتے ہیں ہمارے ڈیزائنر کو کہ یہ اس طرح کا مجھے چاہیے. تو
اس کا کوئی معاشرے پہ اس طرح کا کوئی بیڈ امپیکٹ نہیں پڑا, اس سے کوئی فرق نہیں پڑا. جو جن چیزوں سے فرق پڑا ہے نا, پڑ رہا ہے, وہ اب ہڈن چلی گئی, پیچھے چلیں گی, اوور لک ہو گئی, ہم ان کو نوٹس نہیں کر رہے. تو یہ جو چیزیں ہیں یہ فار دا ٹائم بینگ, فار آپ دیکھیں کہ اگر ایک فیشن شو میں واک ہے, واک میں ہم برائڈل بھی پیش کرتے ہیں, برائڈل کپل بھی ہوتا ہے, برائڈل میل بھی ہوتا ہے, سارے وہ الگ الگ ڈریسنگ بھی ہوتے ہیں, جوائنٹلی بھی واک کرتے ہیں. تو اس میں ہر طرح کی پریزنٹیشن ہوتی ہے, ہر طرح کی. تو وہ اس سے یہ ہے کہ ایک تو خوبصورتی پیدا ہوتی ہے ایونٹ میں, اور لوگوں کے پاس ملٹیپل چوائس بھی آتی ہے. اگر کسی کو کوئی چوائس ریکوائرڈ ہو تو تصویر بنائے گا, یہ میں عید پہ ایسا سوٹ بنواؤں گا. تو ہماری شادی پہ یا عید این ہے یا اس طرح کے چھوٹے موٹے یا برتھ ڈے پارٹیز پہ اس طرح کے ہم جو ہے نا کلرفل یا شوق قسم کے ہم ڈریسز یوز کر سکتے ہیں. نو ایشو, کوئی ٹھیک ہے, ایشو تو اس میں کوئی بھی نہیں ہے. میرا کہنے کا مطلب بالکل بھی یہ نہیں ہے کہ کوئی ایشو ہے, لیکن یہ ٹرینڈ پہلے نہیں تھا, اب یہ ٹرینڈ زیادہ ہو گیا ہے نا. آپ نوٹ کر رہے ہوں گے کہ اب زیادہ ہے. پہلے مطلب اگر ہم بات کریں کہ ہم جب بچے ہوتے تھے, چھوٹے چھوٹے تھے, تب ایسا نہیں تھا. اس وقت اتنے فیشن شوز پاکستان میں تو فیشن شو ہوتے نہیں تھے, تھوڑا عرصہ ہوا فیشن شو, تھوڑا عرصہ ہوا, فیشن شوز بھی نہیں ہوتے تھے, اور اتنی ہمارے پبلک کو اویئرنیس بھی نہیں تھی. اب تو ماشاءاللہ سے ہمارا 2002 سے آنورڈ جب میڈیا, پرائیویٹ میڈیا آیا ہے, اس کے بعد لوگوں کو کچھ اویئرنیس بے شمار چیزوں کی, اپنے گورنمنٹ سٹرکچر کی اویئرنیس, اپنے لیونگ سٹائل کی, اور اوور آل ہم جس کو ہم گلوبل ولیج کہتے ہیں, تو کنیکٹڈ ہو گئے نا. اس وجہ سے تھوڑا سا لوگوں کی چوائسیز اب تھوڑا اپ گریڈ ہونا شروع ہوئی ہیں. تو اس سے میرے خیال میں نقصانات اتنے نہیں ہوئے, اس سے فائدہ ہی ہوا ہے. obviously چوائسیز انسان کی اپنی اپنی ہوتی ہیں, اور انہی چوائسیز کو سامنے رکھتے ہوئے ہر کوئی کام بھی کر رہا ہوتا ہے, پوری انڈسٹری بھی کام کر رہی ہوتی ہے. یہ بتائیے, ایک سمپل سا کوشچن ہے میرا آپ سے مختار احمد صاحب. ایک لڑکی ہے, اگر وہ لڑکی ہی دکھے تو زیادہ خوبصورت لگتی ہے, بچہ ہی دکھے تو پیارا لگتا ہے, آدمی ہی دکھے تو زیادہ پیارا لگتا ہے. ایک طرف تو ہو گیا یہ سارا کرائیٹیریا جو میں نے آپ کے سامنے رکھا. اس کے باوجود ایک لڑکے کو یا آدمی کو ہم ریپرزینٹ کرتے ہیں پورا لڑکیوں والا ڈریس پہنا کے, میک اپ کر کے, کیونکہ جو میک اپ ہے وہ بنا ہے خواتین کے لیے, آدمی کے لیے میک اپ نہیں بنا. یہ اب کی پیداوار ہے, یہ اب یہ ڈیمانڈز ہیں, اب میک اپ بھی ہوتے ہیں, سب کچھ ہوتا ہے. میں نے تو ایسے لڑکوں کو بھی دیکھا ہے جو پلکنگ کرا رہے ہوتے ہیں, حد ہو گئی ہے. پھر اچھا ایک طرف تو ڈریسز ہے, پھر دوسری طرف پلکنگ ہے, پھر میک اپ ہے, پھر ہائیں بھی شروع ہو جاتی ہے ساتھ میں. اچھا, جس کمیونٹی کی آپ بات کر رہی ہیں نا, وہ کمیونٹی خاص قسم کی نہیں, میں عام کمیونٹی کی بات کر رہی ہوں. وہ کچھ یہ سمجھا جاتا ہے کہ ہم ماڈرن ہو گئے. میں بتاتا ہوں آپ کو, یہ جو ہے نا ہمارے یہاں جو خاص طور پہ شوبز انڈسٹری, اس میں ٹرانسجینڈر جو ہے نا وہ بہت زیادہ ہے. اچھا, بہت زیادہ ہے, کیونکہ ان کے لیے ان کا آپ دیکھیں, ان کو بھی بڑا ڈسکس کرنا ضروری ہے, وہ بھی معاشرے کا حصہ ہے, ضروری ہے جی, کیونکہ ان کا سلسلہ روزگار کوئی نہیں, اب ختم ہو گئے ہیں. نہ وہ گھروں میں بدائیوں پہ جاتے ہیں, نہ بچوں کی پیدائشوں پہ ان کو کچھ ملتا ہے. موت کے کنویں میں ان کا کام ہوتا تھا, ہمارے سرکس میں ان کا کام ہوتا تھا, وہ ختم ہو گیا. اب معاشرہ ان کو ایکسیپٹ بھی نہیں کرتا, نہ ہم ان کو سرکاری نوکری دیتے ہیں, نہ ہم ان کو پرائیویٹ سیکٹر میں کوئی جاب دیتے ہیں. اب آپ کو سگنلز پہ بیگنگ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, ٹھیک, پھر بھی ہم باتیں کرتے ہیں, پھر بھی ہم ان کو کرٹیسائز ہی کرتے ہیں, پھر ہم ان کا مذاق نہیں ہے, وہ تضحیق ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک صنف ہے اس کو پیدا کیا, تو آپ ان کی معاشرے میں پازیٹیولی کوئی ایڈجسٹمنٹ تو دیکھیں کیا ہے. گورنمنٹ بھی ان کو کوئی کہیں فیسیلیٹیٹ نہیں کر رہے, ہم بھی نہیں کر رہے, لیکن شوبز نے اس طرح کے کافی سارے لوگوں کو شیلٹر دیا ہوا, سنبھال کے رکھا ہوا ہے. میک اپ آرٹسٹ ہیں, ڈیزائنرز ہیں, کوریوگرافرز ہیں, ڈانس ڈائریکٹرز ہیں. تو اس طرح کے کافی سیگمنٹس میں وہ ایز اے ٹیچر کام کر رہے ہیں, لوگوں کو سکھا بھی رہے ہیں اور خود سے بھی کام کر رہے ہیں. اب جس طرف آپ نے اشارہ کیا نا, وہ کئی دفعہ ہمارا کوئی میک اپ آرٹسٹ یا ڈیزائنر وہ اس کمیونٹی سے ہوتا ہے نا. جب ہمارا آخری سیگمنٹ ہوتا ہے نا, جس کو ہم اسٹار واک کہہ لیں یا شو اسٹاپر یا وائنڈ اپ واک, تو اس میں جو جس کے ڈریسز یا میک اپ ہوتا ہے یا کوئی بھی چیز اس میں کوئی کریکٹر ہوتا ہے, رول ہوتا ہے ایونٹ میں, تو وہ ساتھ میں واک کرتا ہے. تو وہ ایسے ہی لگ رہا ہوتا ہے کہ شاید یہ بھی کوئی ماڈلنگ کر رہا ہے. بیسیکلی وہ اس کی اناؤنسمنٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, وہ ایک کمیونٹی ہے, تھوڑی سی پریزنٹیشن. باقی جو یہ جو بات ہے نا کہ اس طرح کے چینجنگ والا, یہ بالکل نہیں ہے. نہ ہم کسی لڑکے کو لڑکیوں والا کام کراتے ہیں, وہ تو صرف کسی ڈرامے میں, ٹی وی ڈرامے یا اسٹیج پہ, تو اس کا ایک ایکٹ ہو. اگر کسی لڑکے کو ہم اس طرح کا کام کروائیں, فیشن میں نہیں, میں یہ نہیں کہہ رہی ہوں کہ آپ لوگ ایسا کراتے ہیں. میں یہ کہہ رہی ہوں کہ کیا پبلک دیکھنا چاہتی ہے, آخر وجود تو ہے نا.
नहीं, ऐसा तो होता है, पब्लिक का रुझान है, ये क्या इशू बिल्कुल है? पब्लिक की कोई डिमांड नहीं है, अच्छा उस कम्युनिटी की एडजस्टमेंट है फॉर द रोजगार, ठीक है, प्रोवाइडिंग देम फैसिलिटेशन। नहीं वो कम्युनिटी तो समझ में आती है, और अगर वो कम्युनिटी ना हो, एक प्रॉपर अल्लाह ताला ने मर्द पैदा किया और वो ऐसे तो उसको मर्दों वाले काम करना चाहिए। यस, ये मैं सवाल करना चाह रही हूं। हम इसको बिल्कुल अप्रिशिएट ना करते हैं, ना करेंगे, ना इस तरह की हमें कोई जरूरत नहीं है। ये तो सरासर गुनाह है, सरासर अल्लाह ताला ने मना फरमाया है नकल को, कि औरतें ही रहें, मर्द ही रहें। बिल्कुल, वो प्यारे ही तब लगते हैं ना। देखिए अब अगेंस्ट द नेचर जाएंगे तो फिर अगेंस्ट द नेचर तो बदसूरती है, खूबसूरती नहीं है। बिल्कुल, आपने नेचर में खूबसूरती है। अच्छा ये बताइए मुझे मुख्तार साहब, जैसे कि तमाम के तमाम फनकार कोरोना की वजह से बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हुए। कोरोना ने न डॉक्टर छोड़े, न लॉयर छोड़े, न टीचर छोड़े, न बच्चे छोड़े, न बड़े छोड़े, न जवान, न बूढ़े। इसी तरह से फनकारों की जहां पर हम बात कर रहे हैं, तो ये बताइए कि कोरोना से कौन कौन से फनकार मुतासिर हुए हैं? यकीनन तमाम मुतासिर हुए हैं। मैं जानना ये चाहती हूँ, सवाल मेरा आपसे ये है कि किस किस को कोरोना हुआ जो आपके साथ लिंक में थे, राब्ते में थे, क्या सूरत हाल बनी, क्या दास्तानें थी, क्या रिव्यूज थे उनके? हमारे अल्हम्दुलिल्लाह फनकारों में तो ऑलमोस्ट चंद एक को कुछ पॉजिटिव आया। अब हमारे यहाँ थोड़ा इशू ये भी था कि टेस्ट कराया, पॉजिटिव आ गया, 2 दिन बाद दोबारा कराया तो नेगेटिव आ गया। ये भी इशू रहा। लेकिन उसको रिलाई नहीं करना चाहिए उस पे ना, क्योंकि एक मशीन है टेस्ट कर रही है, थोड़ा सा उसने डिडक्ट कर दिया, आपको नोट करा दिया कि आपको प्रॉब्लम है, तो आप जो डिक्लेयर्ड SOPs, डिक्लेयर्ड सेफ्टी मेजर्स हैं उनको जरूर लें। और वैसे भी जो ये हमारे कोरोना से जो इसकी वैक्सीन तो है नहीं ना जी, इसके जो हिफाजती इक़दाम हैं वो हमारा निस्फ़ ईमान है, सफाई है। ठीक है, सफाई को आप मेंटेन करें और मौसमी फल, मौसमी सब्जियां खाएं तो आपका इम्यून सिस्टम बिल्कुल ठीक है, इससे तो कोई आपको प्रॉब्लम नहीं है। तो जहां तक फनकार माशी तौर पे कोरोना से इतना डिस्टर्ब नहीं हुआ, वो उसका रोजगार बंद होने से वो मुतासर हुआ है। हमारे माशाल्लाह जो बड़े फनकार हैं वो तो सरवाइव कर रहे हैं, और काफी सारे फनकार टीवी पे भी काम कर रहे हैं, तो उनका अल्हम्दुलिल्लाह हमारा टेलीविजन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला आन भी रखे, सारी दुनिया भी इसको देखे। आमीन आमीन। यहाँ भी लाखों लोगों का रोजगार है ना। बिल्कुल बिल्कुल। तो ये भी हमारा एक बड़ा सोर्स है, अर्निंग सोर्स है हमारे लोगों। तो बड़े फनकार तो वहाँ उनकी एडजस्टमेंट है टेलीविजन के मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में। जो छोटा फनकार है या अपकमिंग है या अभी बिल्कुल थोड़ा सा उसको अभी तो चांस भी नहीं मिला, बेचारा तैयारी कर रहा, वो या हमारे ज्यादा जो फनकार है उनका रिलायंस भी इसी पे है ना, ठीक है, बिल्कुल दिहाड़ीदार। अच्छा, उनकी कोई जो उनको पैसे मिलते हैं वो भी कुछ ज्यादा नहीं होते, ठीक है, वो उतने ही होते हैं जितनी एक आम आदमी की दिहाड़ी है, ठीक है। तो वो उनसे वो उनकी फैमिली का गुजरकात हो रही थी, वो बिल्कुल बंद हो गई। अब उन्होंने एहतजाज भी बड़े किए, गवर्नमेंट से रिक्वेस्टिंग भी बड़ी की, SOPs बना के भी दिए। तो मेरे सजेशन तो ये है कि ये जो हमारे थिएटर और हमारे इवेंट्स और सिनेमाज, इस पे हम SOPs 100% अप्लाई कर सकते हैं और फॉलो भी हो सकते हैं। ठीक है, सीटेड है ना, सीटेड है, सीट छोड़े एक अच्छा वो पूरा हो जाए, उसको गवर्नमेंट का 1 बंदा 2 बंदे चेक करें, ओके करें और उसको चला दें, ठीक है। एक तो ये है कि उससे रोजगार भी चल पड़ेगा, घरों के चूल्हे भी और गवर्नमेंट हमारे पास इतनी हमारी स्टेबल गवर्नमेंट है, हम तरक्की याफ्ता ममालिक में नहीं है, हम तो तरक्की पजीर है। हाँ। तो हमारे पास इतनी फंडिंग नहीं है कि हम हर बंदे को, गवर्नमेंट ने हाल दो के अरबों रुपया, ये फैक्ट है और अप्रिशिएटेड। बिजली में सब्सिडी दी, बिलों में, छोटे जो सनतकार है उसको भी दी, डोमेस्टिक को भी दी, सबको दी, और काफी सारे लोगों को पैसे भी मिले। अब 12 से 15 हजार रुपए लोगों के अकाउंट में भी आए, ये भी अप्रिशिएटेड है। बड़ा औखा काम था गवर्नमेंट के लिए, जब गवर्नमेंट का अपना टारगेट, अपना जो उनका रेवेन्यू का टारगेट था, आई थिंक 5,500 उनके बिलियन डॉलर या जितने भी थे उन्होंने रिकवर करने थे, वो बिल्कुल कह लें कि 20% भी नहीं हुआ होगा। बिल्कुल। तो उसके बावजूद गवर्नमेंट ने फैसिलिटेट किया, लेकिन इतनी आबादी हमारी 25 करोड़ आबादी वाला हमारा मुल्क है, हम इसको इतने हर लोग बंदों को पैसे नहीं दे सकते। तो लेकिन कुछ रोजगार के कुछ थोड़ा सा फ्लेक्सिबिलिटी से रोजगार का थोड़ा सा चांस देना फनकार को, तो इसका एक तो फायदा ये होगा, सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि उनके चूल्हे जलेंगे, बिल्कुल, बच्चे उनके चूल्हे रोटी खा लेंगे। दूसरा बड़ा ये फायदा होगा कि आपके एक जो कोरोना के पेशेंट है ना, इनकी तादाद 50% से भी नीचे आ जाएगी। ये जो एंटरटेनमेंट है ना, ये बहुत बड़ा हथियार है आपका इम्यून सिस्टम बेहतर रखने के लिए। जब आप प्लेजेंट होंगे,
मूड प्लेजेंट होगा तो आपके आसाब नॉर्मल होंगे, आपके आसाब नॉर्मल हैं, इम्यून सिस्टम ठीक है, तो इम्यून सिस्टम से ही आपने डिफीट करना है कोरोना को, उसका इलाज तो है कोई नहीं। तो जितना लोगों के चेहरों पे मुस्कुराहटें बिखेरेंगे, उनकी तवज्जो वहां से हटाएंगे एक अनजाने खौफ से, घोस्ट दुश्मन, ये सुइसाइडर से ज्यादा बड़ा दुश्मन है जिसका आपको कोई पता नहीं, आपको नजर नहीं आ रहा। तो मेरे ख्याल में इंटरटेनर जो है वो दो उसके लिए वो दो फायदेमंद हो सकता है, दो जगहों की, अपनी फैमिली का भी वो कफालत अच्छी कर सकता है और अच्छी एंटरटेनमेंट से लोगों का इम्यून सिस्टम भी ठीक कर सकता है। आप लोगों को थोड़ा उनके चेहरे को मुस्कुराहटें लाएं, क्योंकि खौफ की वजह से अब सारे मुरझाए सारे फूल है माशाल्लाह, गुलदस्ता है हमारा पूरा मुल्क, तो अब सारे फूल मुरझाए हैं, तो इनके चेहरों पर रौनकें तो एंटरटेनर ला सकते हैं। तो अल्लाह ने उनको सलाहियत दी हुई है, फन दिया हुआ है, वो अपने म्यूजिक से, अपने कॉमेडी से या एक अपनी अच्छी अदाकारी से जो भी उनको आती है, तो उससे लोगों की मेरे ख्याल चेहरों पे रौनक अगर लाते हैं तो ये बीमारी भी मेरा ख्याल में थोड़ी मिनिमाइज हो जाएगी। तार अहमद साहब, जहां पर हम बात कर रहे हैं कोरोना की वजह से पैदा होने वाली सूरत हाल की, वहां पर यकीनन मसाइल को सिर्फ डिस्कस कर लेना इससे मसले हल नहीं होते, उनका सोल्यूशन ढूंढना और फिर उस पर इम्प्लीमेंट करना मेन चीज ये होती है। बताइए मुख्तार साहब, एक तो आपने कहा कि तमाम की तमाम जो SOPs गवर्नमेंट की जानिब से दी जाएंगी उस पर आप लोग अमल दरामद करेंगे। उसमें सबसे पहले तो आ गया कि आप लोगों की सीट्स लगी होती हैं, उसमें आप लोग डिस्टेंस ले आएंगे, ओके, और वो कवर्ड एरिया होता है, ठीक है, कवर्ड एरिया में है और उसमें चेक बहुत आसानी से चेक रखा जा सकता है कि उसको कोई वायलेशन नहीं है। जितने लोग अलाउ करेंगे आप कि इस इवेंट पे, इस सिनेमा में या इस थिएटर में 100 लोग आएंगे और ये उनका सिटिंग प्लान है, ठीक है। ऑब्वियसली उस पे इम्प्लीमेंटेशन करना आसानी, इम्प्लीमेंटेशन तो बाजारों में मुश्किल है, रोड्स पे मुश्किल है, जहाँ पे अब दुकान किसी मार्केट में या दुकान में, या मैं अब देखे कभी हमारे यहाँ ये जो बड़े बाजार हैं, मैं नाम नहीं मेंशन करना चाहता, वहाँ पे जाएं तो आपको सड़क पे पैदल चलने की जगह नहीं मिल रही, ऐसा ही है। अब सड़क पे इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो सकता। ईद पे क्या हाल था? ईद पे अब उसका रिजल्ट भी देखे, ईद से एक हफ्ता पहले हमने नरमी दी जी, और वो ईद से एक हफ्ता बाद तक चली, हाँ जी, 2 वीक्स, बिल्कुल 2 वीक्स के बाद आप नंबर ऑफ पेशेंट्स चेक कर ले कितने निकले। अब वो हमारे हमसे संभाले नहीं जा रहे। लाहौर 1/3 लाहौर हमने सील किया हुआ है जी, क्योंकि लोग ताउन नहीं करते। लोग अब इसको हमने ओवरऑल दुनिया में ही हमने क्या करना था, पूरी दुनिया में इसको एक तो कंट्रोवर्शियल किया हुआ है, ठीक है, कि ये है या नहीं है, उसके चक्कर में है। कुछ हमारे यहाँ लोग नहीं, ये कंट्रोवर्शियल हम सब ने खुद किया है, खुद से, ये पूरी दुनिया, पब्लिक की एक खास कैटेगरी है जिनको बात समझ में नहीं आती, जो ये कहते हैं कि है या नहीं है। पूरी दुनिया है, बड़ी बड़ी सुपर पावर भी, बड़े बड़े सिविलाइज्ड कंट्री भी, उन्होंने इसको कंट्रोवर्शियल कर दिया। और दूसरा है कि हम चूंकि अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान है और हमारा तवक्कल भी बड़ा हाई है, तो वो उस तरफ भी हमारा कुछ हमारी कम्युनिटी है जो कहती है कि बस जो जड़ी रात कब्र के बाहर नहीं है। लेकिन तकदीर और तदबीर दो मुख्तलिफ चीजें, ठीक है ना। आपको अपनी जान की हिफाजत करना, ये अल्लाह की अमानत है और अमानत की हिफाजत करना आपकी जिम्मेदारी में है। तो उसको जान को बचाने के लिए तदबीर भी अल्लाह ने बताई हुई है, इसको बचा के भी रखना है। जब मैंने वापस आपको बुलाना है तो मैं बताऊंगा कि कब आपने मेरे पास आना है, ठीक है। खुद से छलांग लगा के नहीं आना कि आगे दरवाजा मेरा खुला नहीं होगा, ठीक है ना। इसलिए खुदकशी को भी हराम करार दिया गया है। तो जो अल्लाह ने हमें तरीके बताए हुए हैं, हमारे जो स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ है, तो हम बेसिक उनकी तरफ आए तो मेरे ख्याल में ये कोरोना या इस तरह के इश्यूज या सारी चीजें हम इनसे बच भी सकते हैं। और अब साथ इसको आपको कैरी करना पड़ेगा। ये कोरोना जो है ना, ये अब खत्म नहीं होने वाला कि हम ये खत्म हो गया चलो जी अब आजाद है सारे, ऐसे नहीं होने वाला। ये एक बीमारी है अल्लाह की तरफ से आई और आपने इसको एडजस्टमेंट करनी है, इसके साथ आप खुद को आदी करना है, इसके साथ आपने लाइफ गुजारनी है इसके साथ। तो लाइफ अच्छी इसी तरह गुजर सकती है कि आप जो उसके जब तक इसकी दवाई नहीं आती, कोई वैक्सीन नहीं आती, तो हिफाजती तदाबीर करें, मैनेज करना पड़ेगा। एक अच्छा आर्टिस्ट कैसा होता है? बहुत आर्टिस्ट बन के निकले होंगे हाथों से बहुत से लोगों को। अल्हम्दुलिल्लाह एक अच्छा आर्टिस्ट कैसा होता है? बहुत ज्यादा हमें ये मेरी कंपनीज को और मेरे साथ जो जितनी भी कंपनीज हम इवेंट ऑर्गेनाइजर्स की है, सैकड़ों की तादाद में लोगों को अपॉर्चुनिटीज दी हैं, उनको मॉडलिंग की, सिंगिंग की, होस्टिंग की, अदाकारी की, इस तरह के कॉमेडी की, हर तरह से जो भी हमारे पास फैसिलिटी है। मेरे जितने एसोसिएट मेरे आप भी कोई सिफारिश पे काम करते हैं कि बस कहते हैं कि नहीं ये बंदा ठीक है, इसको मौका देना चाहिए? मैं बताता हूँ, कंसीडरेबल होता है जो सिफारिश आती है ना, कंसीडरेबल होता है कि फलाने रेफर किया। अब रेफर जो करता है पता चल जाता है कि रेफर करने वाले
कौन बंदा है, वो कुछ इंडस्ट्री का बंदा है या बाहर का ओके बंदा ओके है। जो इंडस्ट्री का है तो उसका तो इशू नहीं होता, उसको पता होता है ठीक कि है ये स्टेज वाला है, या काम नहीं कर है। पाएगा कि नहीं, तो वेरी सिंपल। तो लेकिन इसमें फन में तो मेरा ख्याल में कोई बेईमानी नहीं करनी चाहिए, ठीक है। बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। अब जो आपका बेसिक सवाल है कि एक अच्छा आर्टिस्ट कैसा होता अच्छा आर्टिस्ट कैसा होना चाहिए, अच्छा आर्टिस्ट होने के लिए एक अच्छा इंसान होना बहुत जरूरी है, है ओके क्योंकि आर्टिस्ट के अंदर अल्लाह ताला ने वो एक खुदादाद उसके अंदर एक एबिलिटी सलाहियत है जिसको अल्लाह ने उसको गिफ्ट किया, गॉड गिफ्टेड है वो। अब वो प्रेजेंट करता है, फनकार बनना है उसे। अब फनकार बनेगा, उसको हजारों लाखों सौ से शुरू होता है, उसके बाद लाखों लोग उसको देखते हैं, लोग उसके फैन होते हैं, उसको फॉलो करते हैं, उसको कॉपी करते हैं। तो मैं कहता हूँ कि इखलाकी पुख्तगी जिस इंसान में है वही अच्छा फनकार है। वो हर बंदे के अंदर अल्लाह ताला ने एक फनकार अंदर रखा हुआ है ना, कोई ना कोई किसी न किसी वाले से। जैसे जब माशाल्लाह आप देखें, आप एक अच्छी एंकर पर्सन है, एक अच्छी होस्ट है, एक एबिलिटी है ना, खुदादाद है, तो इसमें उतना ज्यादा निखार आएगा जितनी आप इखलाकी पुख्तगी होगी। तो वो जो इंसान के अंदर पुख्तगी है वही वो अच्छा फनकार बनाती है और अच्छा प्रेजेंटर बनाती है, और उतना कॉन्फिडेंस लेवल भी बहुत बेहतर होता है, और सच्चाई बेहतरीन हथियार है। ठीक है, इससे बड़ा कोई बिल्कुल ठीक है। ये बताइए मुख्तार साहब के आपके हवाले कर दिया एक बच्चा या बच्ची, बच्चा और बच्ची से मुराद है 15, 16, 17 साल, 18 साल, 19 साल या 20 साल। अब उसको आपने एक अच्छा आर्टिस्ट बनाना है, इज दिस पॉसिबल कि वो एक अच्छा आर्टिस्ट बन जाएगा? आर यू श्योर? मैं सबसे पहले तो पूरी कोशिश करूंगा, पूरी ही कोशिश करूंगा कि ये काम वो ना करें। अच्छा देखें, आप जब जिस फील्ड में जाते हैं ना जी, तो आप पे एक टैग लगता है, ठीक है, कि ये लड़का या ये लड़की ये वो काम करती है, ठीक है। अगर तो आप सक्सेसफुल हो गए देन तो ठीक है, अगर फेलियर आ गया तो उस टैग को आप सारी जिंदगी मिटा नहीं सकेंगे। फिर आपको कई ऐसे हमारी जो एक लार्ज नंबर ऑफ कम्युनिटी है ना, हाँ, वो एक्सेप्ट भी नहीं करती, ठीक है। आपको बड़े मसाइल आएंगे, आपको फैमिली मसाइल आएंगे, रिश्तों के भी, रिश्ते मिलेंगे भी नहीं, रिश्ते आप कहीं कर नहीं पाएंगे, इस तरह के कई। मैं कोशिश करता हूँ कि अगर आप अपने घर के कफील हैं तो आप कोई अच्छी जॉब करें, जॉब के बाद इसको एडिशनल शौक के तौर पे इस काम को स्टार्ट करें। अगर ये इसमें सक्सेस आ गई तो देन जॉब लेफ्ट करें और इधर आ जाए, नहीं तो अपना कुछ 6 महीने, साल, 2 साल का शौक पूरा करें और उसके बाद इसको छोड़ दें, जॉब कैरी करें। अगर घर के कफील है, अगर घर वाले आपको सपोर्ट करते हैं, हाँ, देन आप इसको फिर अपने खुद पे पैसे भी तो लगेंगे ना। हाँ। उसने अपने उसी तरह के कपड़े भी खुद ही खरीदने हैं, उसने ट्रांसपोर्टेशन भी खुद ही करनी है, अपने ड्रेसिंग और ये वो सारी चीजें मैं खुद को मेंटेन करना है, तो अपने पैसे तो करना, हमने तो पैसे नहीं लगाने ना, हम तो उसको टिप्स ही दे सकते हैं या अपना प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करेंगे। उसके बाद जो पहली मेरी जो जाती हैसियत में बेसिक जो मेरी रिक्वायरमेंट होती है, मैं कहता हूँ कि अपने पेरेंट्स से परमिशन लेके आओ, मेरी बात कराओ सबसे पहले। अगर वो परमिट करते हैं देन आप हमें ज्वाइन करें। अगर वो परमिट नहीं करेंगे तो सॉरी, आप कोई और दरवाजा खटखटा ले, मैं नहीं काम करने वाला। क्योंकि जिस बंदे के साथ उसके वालिदैन नहीं, उनके साथ मैं क्या, मेरे जैसे सैकड़ों भी होंगे, वो कभी कामयाब नहीं हो सकते। ठीक है, सो परमिशन फर्स्ट। और सबसे पहले तो मैं रोकता हूँ कि ना करो, आप इसको एज अ प्रोफेशन ना करो, आप इसको एडिशनल शौक पे जरूर कर लो, लेकिन रिलाय ना करो कि पेरेंट्स के पैसे खर्च करके आप इस पे खर्च करो और उसके बाद आप कुछ अर्न भी ना कर सको, तो पेरेंट्स बड़ा सफर करेंगे। तो अगर ये वालिदैन की परमिशन और हमारी एडवाइस के बावजूद वो हमें इंसिस्ट करें कि मुझे करना है काम, तो देन फिर हम पूछते हैं उससे कि क्या आपको आर्ट आता है। वो अगर हमें आर्ट बताए, हमारी समझ में आए कि ये चलेगा, तो हम ज़रूर उसको थोड़ा बहुत ग्रूम करके उसको प्लेटफॉर्म देते हैं। कभी किसी टेलीविज़न के मॉर्निंग शो में भेज दिया, कभी किसी इवेंट पे, कभी किसी दोस्त के इवेंट पे, या अपना कोई ना कोई इवेंट चल रहा होता है तो गाना सुन लिया या वॉक करा ली। तो मेरे ख्याल में 2-3 इवेंट करने के बाद कॉन्फिडेंस लेवल बेहतर हो जाता है, उसकी अपनी PR काफ़ी जनरेट हो जाती है और ख़ुद से वो काम जनरेट करके शुरू कर देता है काम, और इसमें ज्यादा टाइम रिक्वायर्ड नहीं है। अगर कॉन्सेंट्रेट करे बंदा और एक प्रोफेशनलिज्म के साथ, जी, दाएं बाएं ना हो। यहाँ पे दाएं बाएं होने का बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी, बड़ी ग्लैमरस की दुनिया है ना, ठीक है, दाएं बाएं कोई ना कोई हो ही जाता है। अभी किसी सिंगर को या किसी मॉडल को कोई लड़की नजर आ गई
تو پھر وہ اسٹیج نہیں, پھر وہ لڑکے کے گھر کا راستہ ہی ناپتا رہے گا روز کتنے کلومیٹر ہے. سملرلی لڑکی بھی کئی دفعہ ڈی ٹریک ہو جاتی ہے, جس کو کئی بندے ٹریپ کر لیتے ہیں کہ یہ آرٹسٹ ہے تو اس کو بس ایویں کوئی تجھے گھر لے دوں گا اور یہ گاڑی لے دوں گا, تو الٹیمیٹلی بیچاری پھر وہ کام سے بھی فوکس ہٹ جاتی ہے, کانسنٹریٹ نہیں کرتے نا جب, تب آرٹسٹ نہیں بنتا. ورنہ یہ کوئی مشکل کام نہیں. اللہ تعالیٰ نے بائی برتھ انسان کو فنکار ہی پیدا کیا. اب دنیا ایک سٹیج اللہ نے سجائی ہے نا جی, ہمارے جو اللہ نے ہمیں بتایا ہوا ہے کہ یہ آپ کے کریکٹرز ہیں. آپ بیٹے کا کریکٹر کر رہے ہو, اس کے بعد آپ سملرلی بہن کا بھی, بھائی کا بھی, یہ سارے کریکٹر بھی ہیں نا. پھر آپ بڑے ہو گئے ہیں, پھر آپ کی شادی ہو گیا, پھر آپ خامد کا کریکٹر ہو گیا, چینج ہو گیا. خامد کے بعد آپ کے بچے ہو گئے, پھر آپ کا باپ کا کریکٹر سٹارٹ ہو گیا, پھر بچوں کے بچے ہو گئے تو پھر آپ کے دادا کا کریکٹر. تو انسان بائی برتھ فنکار ہے. صحیح. فن تب خراب ہوتا ہے جب آپ کی کنسنٹریشن نہیں ہوتی اپنے کریکٹر پہ, خواہ وہ آپ کی ریئل لائف کا کریکٹر ہے, خواہ وہ کسی بھی سیگمنٹ کا کریکٹر ہے, فلم کا یا اسٹیج کا. کسی کنسنٹریشن اگر آپ کی ہے تو آپ اچھی لگن سے, پیشن سے وہ کام کر سکتے ہیں. فیلئر نہیں ہے لائف میں. ٹھیک ہے. ایونٹس کے حوالے سے میں بات کرنا چاہتی ہوں آپ سے. مختار احمد صاحب, آپ چیئرمین ہیں اس کے ایونٹس وغیرہ, اور اس کے علاوہ تمام کی تمام وہ چیزیں جہاں پر گیدرنگ ہوتی تھی گورنمنٹ کی جانب سے اس پر پابندی لگا دی گئی. اب ایونٹس ہوتے ہیں یقیناً کسی نہ کسی چیز کو, یا مختلف کمپنیز مل کر ایک ایونٹ کو آرگنائز کرتی ہیں اپنی پروڈکٹ کو اوپر لانے کے لیے. اب وہ ایونٹس کا کام ہو گیا ٹھپ, بالکل بند. کیا کیا مسائل جنم لیے ایونٹس بند ہونے سے؟ مجھے ایسا لگتا ہے جو سب سے بڑا اور سب سے پہلا مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ فار ایگزامپل کہ آپ اپنی کسی بھی پروڈکٹ کو لے کر آتے ہیں مارکیٹ میں, اس کے لیے ایک بہترین قسم کا ایونٹ رکھتے ہیں, بہترین قسم کے سنگرز, آرٹسٹ, آپ لوگ یقیناً آپ لوگوں کا یہی طریقہ کار ہے, وہ رکھتے ہیں تاکہ آپ کی جو پروڈکٹ ہے وہ زیادہ سے زیادہ گروم ہو, پبلک دیکھے, رجحان بڑھے, اس کی مارکیٹنگ ہو. آپ کا ایونٹ کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے. اب پروڈکٹ تو دور کی بات ہے, اس سے ریلیٹڈ بے شمار لوگ, مختلف طبقے کے لوگ تمام کے تمام بند ہو گئے, تمام کے تمام بے روزگار ہو گئے. کوئی حل نظر آتا ہے اس کا؟ میرے پاس تو صرف ایک ہی حل ہے کہ جہاں گورنمنٹ نے کافی سارے بزنس 60% بزنس کو ایس او پیز کے تحت کھول دیا ہوا ہے, 40% بزنس بس آف ہے, جیسے ویڈنگ آف ہے, ہمارے ریسٹورنٹ آف ہیں, اور شوبز انڈسٹری ٹوٹل آف ہے. تو باقی آلموسٹ سارا بزنس کھل گیا ہوا ہے ایس او پیز کے ساتھ, اور وہ فالو بھی کر رہے ہیں ایس او پیز. جتنی ہماری لرننگ ہے, جتنے ہم ویل اویئر ہے, یا جتنے ہم اخلاقی طور پہ پختہ ہیں, اتنے ہی ہم فالو کر رہے ہیں نا, جتنی ہماری تربیت ہوئی بھی ہے. تو اگر اسی طرح کے ایس او پیز بنا کے اب کافی سفر کر دیکھیں, مارچ سے لے کے ٹل ناؤ کافی ٹائم ہو گیا, بالکل بہت ٹائم. کسی کے پاس کتنی سیونگ ہے, یا وہ کتنی اس کی لوگ بھی جو اس کو فیسیلیٹیٹر ہیں یا اس کی جو امداد دینے والے ہیں وہ کتنے لوگ ہوں گے. اب وہ بھی تو اپنی سروائیول دیکھیں گے نا. تو میرے خیال میں اب تھوڑا ریلیکس کر کے ان کو بھی, لاکھوں لوگوں کے روزگار کو بھی تھوڑا آن کرنا چاہیے, اور تاکہ ان کا بھی روزگار کا کوئی, ان کے بھی چولہے جلے, ان کے بھی بچے بھوکے مر رہے ہیں بیچارے, اور مینی آف دیم کرائے کے گھروں میں رہتے ہیں. اچھا, آرٹسٹ کا ایک سب سے بڑا انفارچونیٹ آپ کو بتاؤں کیا ہے, وہ یہ ہے جب آپ کسی آرٹسٹ کو, خواہ وہ چھوٹا ہے خواہ وہ بڑا ہے, ڈزنٹ میٹر کوئی کتنے پیسے کما رہا ہے, لیکن وہ ٹی وی پہ, اخبار پہ یا ایونٹ ہال پہ نظر آ رہا ہے نا, تب اس کی وہ ایک سٹار ہے. ٹھیک ہے, سٹار ہے, اس کی ڈریسنگ اچھی ہے, پریزنٹر اچھے کر رہا ہے, سینکڑوں لوگ اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں, تالیاں بجا رہے ہیں اس کے لیے. تو وہ جب لک لائک ایسے ایک امیج ہے, اور گورنمنٹ نے بھی اسی امیج کو ہی اڈاپٹ کیا ہوا ہے لوگوں سوسائٹی کے ساتھ, کہ یہ فائنینشلی بہت اسٹرانگ ہے, یہ غریب آدمی نہیں ہے, یہ ایک امیج ڈیولپ ہوا ہوگا. اور شروع سے یہی ہے, یہی ہے کہ یہ بہت, ہم دیکھیں نا لوگوں, یہ سٹار ہے, اب سٹار سے لگتا ہے کہ امیر آدمی بھی ہے. جب ہم نہیں اس فیلڈ میں تھے تو ہم بھی یہی سمجھتے تھے. جب فیلڈ میں آئے تو ہمیں پتا چلا کہ کیا مسائل ہیں. حال دو کہ ہمارے بے شمار, میں نے اپنی, یہ بڑا دکھ ہوتا ہے یہ ڈسکس کرتے ہوئے, کہ اب بہت بڑے ہمارے لیجنڈ تھے, رنگیلا بہت بڑے لیجنڈ. بالکل. زندگی میں نے سب سے پہلی فلم اپنی ہوش سنبھالی تو ان کی دیکھی تھی ایٹ دیٹ ٹائم, مطلب اتنے پرانے, اور اتنے بے شمار انہوں نے پروڈیوس بھی کی, ڈائریکٹ بھی کی, ایکٹ بھی کی, گانے بھی گائے, سارا کچھ کیا, بس ٹرائل اپن کر. میں نے اب ان کی جو آخری جو بیماری کی, ان کی عمر تھی لاسٹ ایک دفعہ سروس ہاسپٹل میں
کہ ایمرجنسی کے سامنے ان کو میں نے رکشے سے باہر نکلتے دیکھا. کیا کوئی ان کا فین, کوئی ان کا رشتہ دار, کوئی ان کا دوست اتنا اس قابل نہیں تھا کہ ان کو ساتھ گاڑی پہ لے آتا کسی اچھے ہاسپٹل میں. سرکار میں تو ہماری آبادی اتنی رش آور اتنا ہو گیا ہے تو سرکاری ہاسپٹل میں تھوڑا مشکل ہے. حالوں کہ ایمرجنسی ہماری بہت آؤٹ کلاس ہے, بہت اچھی ہے, فری سروس ہے اور بڑی خوبصورت بنی ہوئی ہے, لیکن لوگ بھی تو زیادہ ہیں نا, ہم بھی تو تعاون نہیں نہ کرتے. تو اس جیسے فنکار کو جب میں نے دیکھا رکشے سے اور ایمرجنسی کو جو درمیان والا فاصلہ تھا, تو مجھے بڑا دکھ ہوا کہ کتنا ظلم ہے. تو یہ امیر لوگ نہیں ہوتے, یہ تو درویش لوگ ہوتے ہیں. ساری زندگی لوگوں کو ہنساتے رہتے ہیں, رلاتے بھی رہتے ہیں, انٹرٹین بھی کرتے رہتے ہیں, سارا لوگوں کے چہروں پر مسکراہٹ کا سبب بنتے ہیں یہ لوگ. اور ان کی اپنے اندر کتنے غم ہیں, کتنے دکھ ہیں کہ آج آرٹسٹ سڑکوں پہ بیگنگ کر رہا ہے, پریکٹیکلی بیگنگ ہو رہی ہے. کتنا بڑا انفارچونیٹ ہے. کیا ہم آنکھوں میں پٹی باندھی ہوئی ہے, کیا ہم اس قابل نہیں ہیں؟ اچھا, آپ کیا سمجھتے ہیں, مطلب اس پر نہ کسی کی توجہ ہے, نہ اس پر کام کیا گیا ہے, کیا وجہ ہے؟ کسی نے آواز ہی کبھی نہیں اٹھائی, یا آواز اٹھائی گئی بارہا سنا نہیں گیا؟ جی بارہا آواز اٹھائی گئی لیکن سنا نہیں گیا. انفارچونیٹ یہ ہے کہ شروع سے ہی کافی عرصے سے ہم اوورآل جو ہمارا اسٹرکچر ہے, گورنمنٹ اسٹرکچر ہے, گورنمنٹ اسٹرکچر نے ہماری اس انڈسٹری کو اون نہیں کیا آج تک. حال دو کہ ہمارے پڑوسی ملک کی انڈسٹری کروڑوں ڈالر, اربوں ڈالر ریونیو جنریٹ کر کے دیتی ہے اپنے ملک کو, اور وہ سپورٹ بھی کرتے ہیں اپنی انڈسٹری کو, پراپر انڈسٹری ہے. اب ہالی ووڈ میں دیکھیں تو یہ اپنا ایک اسی طرح ایک وبا آئی تھی, تو ہالی ووڈ انڈسٹری کا وہاں پہ انہوں نے بنیاد رکھی تھی. اب وہ پوری دنیا پہ ہالی ووڈ کی انڈسٹری اربوں ڈالر ریونیو جنریٹ کر کے دیتی ہے. اب ہم بھی, ہمارے پاس بھی بہت خوبصورت اپرچونٹیز ہیں. میں آپ کو تھوڑی سی اس کی سجیشن میں ڈیٹیل بتانا چاہوں گا. 200 کے قریب 200 پلس ممالک ہیں. آپ 200 کنسیڈر کریں کہ میرے خیال میں 200 ممالک میں ہمارے پاکستان کی ایمبیسیز ہوگی. ٹھیک ہے, کوئی مشکل کام نہیں ہے. اگر ہماری ایمبیسیز گورنمنٹ آف پاکستان کی ڈائریکشن پہ اس ملک میں جہاں پہ ہماری ایمبیسی ہے ایک چھوٹا سا ایونٹ ڈیزائن کریں, کریٹ کریں, جوائنٹ کلچر کر لیں اس ملک کے ساتھ, یا اپنے ملک کی کلچر کی پریزنٹیشن کر دیں. ٹھیک ہے, اب اس ملک کی جو کمپنیز ہیں, جو بزنس ہے وہاں کا, وہ اسپانسر کرے گا جیسے یہاں ہم کرتے ہیں, ہماری کمپنیز کرتی ہیں ہمارے ملک. یہاں سے 2 سنگر, 1 ہوسٹ, 1 کامیڈین, 4 لوگ لیں. ٹھیک ہے, گورنمنٹ ان کو وہاں پہ انوائٹ کرے, ہماری ایمبیسی اس ملک میں ان کے 1-2 کنسرٹ کریں, ان کو تھوڑے تھوڑے پیسے پے کریں. ایک تو ہمارے اپنے ملک کا کلچر آپ نے پریزنٹ کیا پوری دنیا میں. ٹھیک ہے, اب وہ جو لوگ گئے انہوں نے انکم جنریٹ کی کچھ نہ کچھ, فرض کرے 4 لوگ گئے میں 4 لاکھ روپیہ کمائیں گے. 4 لاکھ ایک مہینے کا ان کا ٹور ہے, مہینے میں تمام ایکسپینس نکال کے, ان کی شاپنگ نکال کے, چھوٹے سنگر کو, بڑے چھوڑ دیں, بڑے تو ماشاءاللہ ہمارے ان کے تو کروڑوں میں پیسے ہیں نا, یہ چھوٹے ہیں, چھوٹے سنگر 20-21 لاکھ, 4 لاکھ روپیہ وہ 4 مہینے میں واپس آئے. ٹھیک ہے, اب پیسہ ڈالرز میں ملا, پاؤنڈز میں ملا, یا یورو میں ملا, یا کسی بھی کرنسی میں. پاکستان میں جب وہ پیسے واپس آئے تو ہم اس کو کہتے ہیں زر مبادلہ. ٹھیک ہے, زر مبادلہ پاکستان میں لائے. بالکل, 4 بندوں کا مطلب ہے کہ 4 خاندان فیسیلیٹیٹ ہوئے. صحیح, اگلی دفعہ 4 کو کٹ کریں, نئے 4 ڈالیں. 200 ممالک ہیں. ٹھیک ہے, ملک نہیں ختم ہوں گے, فنکار ختم ہو جائیں گے. صحیح, ٹھیک ہے, بالکل. اور ریونیو کتنا آئے گا, ریونیو دیکھیں کہ آپ کتنا ریونیو جنریٹ کریں گے سال کے بعد. آپ کی حیرت گم ہو جائے. یہ اتنا آسان کام ہے, یہ مشکل نہیں ہے, صرف توجہ دلایا نوٹس ہے. یہ اتنا آسان, دنیا کا سب سے آسان بزنس یہ ہے. میں چیلنج کرتا ہوں, مجھے سائن کرے گورنمنٹ, میں 200 ممالک میں کر کے دکھاتا ہوں. میرے پاس اتنے آرٹسٹ ہیں, میں کر کے دکھاتا ہوں. جو ان کی ریکوائرمنٹ ہوگی اس کے مطابق کریں گے. میرے ساتھ طے کر لیں. میں یہ بھی سجیشن دیتا ہوں کہ جتنا ریونیو جنریٹ ہوگا, جو انکم ہوئے گی ہم 50% گورنمنٹ کے خزانے میں جمع کرا دیں گے. 50 سے بھی میرے آرٹسٹ گزارا کر لیں گے. یہ جائز, لیگل, حلال کمائی ہے. اگر ہم اس طرف توجہ دیں, ایک تو آپ پوری دنیا میں اپنے ملک کا نام روشن کیا,
फिर आप जहाँ जाएंगे फिर हम उनको आप इनवाइट भी करेंगे। आप जहाँ पर भेज रहे हैं अपने आर्टिस्ट को, क्या वो लोग इन आर्टिस्टों को देखना भी चाहते हैं? ये भी तो मेन चीज है ना, क्या उनकी डिमांड पर ये पूरा भी उतरते हैं या नहीं? हमारा जो फन है, हमारे पास जो फन है जी, देखें एक मैं आपको बताऊं, ये जो फन है ना जी, इसकी ना तो कोई बाउंड्री है, ठीक है, ना इसकी कोई जुबान है और ना इसकी कोई उम्र है, ठीक है, फन की, ठीक है। क्या जापानीज लोगों को नुसरत फतेह अली खान साहब की गायकी समझ आती थी? उनकी तो जुबान ही जापानीज है, ठीक है। तो ये तो अपनी क्लासिकल एट दैट टाइम ये उस वक्त की बात कर रहा हूँ जब वो इतने मशहूर नहीं थे, लोग उनको इतना नहीं जानते थे, ठीक है। वो तो उसके बाद बहुत मशहूर हुए ना, तो उनकी गायकी पे जापानियों ने धमाल डाली, भंगड़े डाले, डांस किए, समझ तो नहीं आ रही थी, ठीक है ना। मैंने एक मुल्क में एक उर्दू मूवी जी देखी, तो उर्दू वो जब सैनमे से बाहर निकले ना तो वहां में 10 से 12 लोग थे जो उर्दू समझते थे, बाकी सारे लोग वो थे जिनको उर्दू नहीं आती, वो मुल्क ही ऐसा था, ठीक है। लेकिन उन्होंने पूरे 3 घंटे फिल्म देखी, तालियां भी बजाई, उनको समझ तो नहीं आ रही थी, सही। सो ये जो फन होता है ना, ये हर जगह पे मकबूल होता है। लोग एक नई चीज है ना, एक एंटरटेनर है, एंटरटेन कर रहे हैं लोगों को, तो ये मुश्किल नहीं। दूसरा ये जो आपकी एम्बेसी बैठी हुई है वो क्यों बैठी, उसकी क्या ड्यूटीज है? वहाँ पे हर कल्चर का बंदा है हर एम्बेसी में, जिसको हमारी गवर्नमेंट तनख्वाह देती है, वो कोऑर्डिनेट करेगा सारी चीजों को, उन कंपनीज को। अब उसमें एक छोटा सा आइडिया पुट किया जाता है, फर्ज करें कि हम चाह रहे हैं कि हम अलजायर में इवेंट करें, छोटा मुल्क, बड़े मुल्कों को छोड़े, छोटे मुल्क में चलते हैं, अलजायर ब्राजील चले जाते हैं, तो वहां पे हम जब मार्केट करेंगे तो वहां से उनके 2 लोकल सिंगर भी लेंगे, ठीक है, ठीक है। वो हमारे साथ एज एसोसिएट हमारे मसाला लगाने के लिए, मसाला आके उनके अपने भी सिंगर आ रहे हैं, अब वो अपने सिंगर्स को भी सुनेंगे, अब पाकिस्तान का भी फन देखेंगे, आर्ट देखेंगे, ठीक है। तो जॉइंट कल्चर भी किया जा सकता है और अपना कल्चर भी प्रेजेंट किया जा सकता है। ये आसान तरीन काम है और पूरी दुनिया से आप रेवेन्यू इकट्ठा कर सकते हैं। आपके पास इतना ज्यादा पोटेंशियल है, इतना ज्यादा आर्टिस्ट है, इतना ज्यादा लोग यहाँ मेहनत करते हैं, कॉन्सेंट्रेट करते हैं अपने फन पे। और वैसे मैं आपको एक बात बताऊं, हमारा जो फनकार है, हमारे मुल्क का जो फनकार है, खास तौर पे सिंगर, आप उसको दुनिया के किसी भी मुल्क की जबान का गाना असाइन करें, वो आपको गा देगा, उसको थोड़ा टाइम दे, 2 हफ्ते का, ऑब्वियसली प्रैक्टिस के लिए टाइम चाहिए, क्योंकि वो फनकार है, उसके लिए कोई मुश्किल। अच्छा, मैं म्यूजिक इंडस्ट्री के हवाले से बात करना चाहती हूँ कि म्यूजिक चाहे वो किसी भी जुबान में हो, पसंद किया जाता है। इंसान सैड मूड में है तो सैड म्यूजिक पसंद करता है, खुशी में है तो खुशी वाला म्यूजिक पसंद करता है, भंगड़े चंगड़े में खुश होकर पसंद करता है कि भंगड़े चंगड़े होने चाहिए। मुख्तलिफ टाइम पे, मुख्तलिफ एक्सप्रेशंस में, मुख्तलिफ मूड्स में मुख्तलिफ म्यूजिक को पसंद किया जाता है। मीन्स के म्यूजिक की डिमांड है, सिंपल, ठीक है। अच्छा, मुझे ये बताइए कि म्यूजिक इंडस्ट्री जो है वो भी बहुत ज्यादा कोरोना की वजह से डिस्टर्ब हुई। एक तो ये मामला है और ये हर इंडस्ट्री के साथ है, हर डिपार्टमेंट के साथ, हर शहरी के साथ है। दूसरी तरफ मैं ये चाहती हूँ कि इस पर हम बात करें कि म्यूजिक को सीखना, गाना सीखना, पहले तो इसकी बहुत ज्यादा प्रैक्टिस की जाती थी, मुझे नाम भी नहीं आते, वो सुर लैत, पता नहीं क्या क्या इसके नाम होते, वो प्रैक्टिस की जाती थी। लेकिन अब ऐसा नहीं है, अब 2-3 बोल आपने कर लिए, कॉपी कर लिया, एडिटिंग की, बीच में इको डाली, पता नहीं क्या क्या, अब तो इंस्ट्रूमेंट्स आ गए, वो मिक्स किए और चलो जी आप एक सिंगर बन गए। क्या वाकई ऐसा सिंगर होता है? नहीं, ऐसा सिंगर बिल्कुल नहीं होता। ठीक है, आपने इसको पिन पॉइंट किया और आपकी ऑब्जर्वेशन भी बहुत कमाल है। लगता है आप भी गाने सुनने का आपको शौक है। मौसीकी रूह की ग़िज़ा होती है ऑब्वियसली कि हर बंदा मूड के मुताबिक उसको सुनता है। एक तो पहले तो ये था, गायकी का ये तरीका था, प्रॉपर एक उस्ताद होता था। उस्ताद सबसे पहले आपको सिखाता था मौसीकी के बारे में, इल्म सिखाता था कि क्या होती है, गाना नहीं सिखाता था, पहले क्या होती है। उसके बाद इंस्ट्रूमेंट के नाम सिखाता था, फिर इंस्ट्रूमेंट बजाना सिखाता था, सिंगर को तबला, हारमोनियम, ये सारी चीजें बजाना सिखाता था। उसके बाद फिर उसका गाना सीखने का काम स्टार्ट होता था। गाना सीखने के बाद फिर वो रियाज करता था, जिसको हम रिहर्सल कहते हैं, ठीक है, मौसीकी की जुबान में उसको रियाज कहते हैं। तो वो रियाज करता था, डेली 6-6, 8-8 घंटे गाता ही रहता था, ताकि गला उसका उसके मुताबिक, गाने की रिक्वायरमेंट के मुताबिक ठीक हो जाए। वो सिंगर थे, बड़े बड़े मेहदी हसन,
نور جہاں, ارونا لالا, رجب علی, مینی مور, بڑے بڑے نام ہیں. اب کن کن کے ہم نام لیں. ماشاءاللہ آج کے دور کے بے شمار ہمارے بڑے سنگر ہیں, سارے آرٹسٹ ہیں الحمدللہ, ہم ان کی عزت کرتے ہیں, سارے ہمارے لیے قابل احترام ہیں. تو اب دیکھیں نا, جب یہ آیا نا سوشل میڈیا, تو یہاں سے کافی ساری فیسیلیٹیشن بھی ساتھ آ گئی نا. اب کریو کے ٹریک آنا شروع ہو گئے, وہ گانے ڈائریکٹ ان کی لیرکس آپ کو مل جاتے ہیں. گوگل پہ جائیں, کسی گانے کے لیرکس لکھیں تو لیرکس آ جاتے ہیں, ان کو تھوڑا اوپر نیچے کر لیا, میوزک چینج کیا, اپنا گانا ایڈ کر لیا. اب حالت یہ ہو گئی بھی ہے کہ گانا جو موسیقی چل رہی ہے نا, موسیقی اب گانے والی نہیں ہے, سننے والی بھی نہیں ہے, وہ صرف دیکھنے والی ہے. اچھا, اتنی رہ گئی ہے. صحیح. گانوں میں نا اس میں لیرکس, اچھے لیرکس نہیں رہے. اچھے لیرکس جو آپ کو, آپ جس کو آپ کہتے ہیں نا موسیقی روح کی غذا ہے, آپ کا جو موڈ, آپ نے ڈسکس کیا اس کو کہ آپ جو آپ کا موڈ ہے آپ اس طرح کی موسیقی سنتے ہیں. پچھلے 4-5 سال میں کسی سنگر کا ایک گانا بھی ہٹ نہیں ہوا, کیونکہ لیرکس ہی نہیں آ رہے. شاعری پتہ نہیں کیوں نہیں, گانے نہیں اچھے لکھ رہے کہ آپ کو وہ ٹچ کرے, آپ کے موڈ کو ٹچ کرے اس کے لیرکس. قطع نظر کے کون گا رہا ہے. اچھا, ہم جب آپ کے مسائل سنتے ہیں تو یقیناً وہ مسائل جائز ہیں, آپ لوگ فیس کرتے ہیں تو آپ لوگوں کو پتہ ہے. جب پبلک کے مسائل سنتے ہیں تو پبلک کے بھی یقیناً اپنے ایشوز ہیں. اسی طریقے سے جب ہم سنگرز کے ایشوز سنتے ہیں تو سنگرز کے یہ ایشوز ہوتے ہیں کہ جی پیسے نہیں دیے جاتے, موقع نہیں دیا جاتا, پریکٹس نہیں کروائی جاتی. دیکھیں سنگرز کے جو ان کی جو ارننگ سورس ہے نا, وہ ہے میوزک کانسرٹ, ٹھیک ہے, ویڈنگ ایونٹس. اب یہ 2-3 جگہیں ہیں. کچھ جگہیں ایسی ہیں جہاں پہ صرف آپ ان کو پروموشنل ایکٹیویٹیز کراتے ہیں, ان کی پروموشن کے لیے آپ ان کو چانس دیتے ہیں. فرض کریں میرا کوئی ایونٹ ہے تو مجھے کوئی کہے گا کہ جی میں ایک نیا سنگر ہوں, میں گانا چاہتا ہوں, مجھے پلیٹ فارم نہیں مل رہا. تو میں نے جو وہ اپنا ایونٹ جس پہ میں نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے, جو ہال میں نے خریدا ہوا ہے, وہ اسپیسیفک ٹائم ہے, اس کے جو منٹس ہیں 2-4 منٹس, وہ میں اس کو اپنے جو خریدے ہوئے منٹ اس کو دوں گا نا کہ آپ یوٹیلائز کر لو اپنی پروموشن کے لیے. جب وہ اپنی پروموشن پہ 2-4-6 ایونٹ کرتا ہے, دین وہ مارکیٹ میں جاتا ہے تو وہاں سے ارن کرتا ہی کرتا ہے, لوگ پیسے دیتے ہیں. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. کوئی میسج دینا چاہیں گے آپ؟ جی میسج بس یہی جو باتیں ارلی ہماری انڈسٹری کے حوالے سے ڈسکس ہوئی ہیں, اسی کے حوالے سے ہی میسج ہے. اور میں گورنمنٹ کو ایک ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ ان کی جو ہمارے جو انڈسٹری کے معاملات ہیں, ان کے بھی کچھ ایس او پیز, ہمارے تھیٹر کے, ہمارے ایونٹس کے, ہمارے سینماز کے ایس او پیز بنا کے ان کو بھی کھولا جائے. اور میں یہ گارنٹی کرتا ہوں کہ یہ ایس او پیز کو 100% فالو کریں گے, اور گورنمنٹ اس کو ایز اے انڈسٹری اون کرے, اس کو انسٹیٹیوشنل کرے, تاکہ جو پرسنالٹی گرومنگ کے ساتھ اس کی کوئی کلاسز ہوں, اور اچھے سے اچھے ہم آرٹسٹ پیدا کریں, اور جو پوری دنیا میں جائیں, وہاں سے ریونیو جنریٹ کر کے لائیں. اور یہ کرونا میں بھی ہمارے آرٹسٹوں کو موقع دیں کہ یہ کچھ اپنے فن کا کہیں نہ کہیں مظاہرہ کریں, تاکہ لوگوں کا امیون سسٹم ٹھیک ہو, ان کے موڈ ٹھیک ہو, اور تاکہ وہ اپنی بیماری پہ جلدی ٹھیک ہے. بالکل ٹھیک ہے جی. مختار احمد صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا. جی تھینک یو ویری مچ. ناظرین, پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.